बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर और साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की मुलाकात हुई। दौरान मुलाकात सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और सरदार तनवीर इलियास खान ने मकबूजा कश्मीर में भारत की तरफ से जारी मुजालिम पर तशवीश का इजहार करते हुए आलमी बरादरी से भारतीय रेशा दवानियों को रुकवाने के लिए किरदार अदा करने पर जोर दिया और सिलसिले में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मसला कश्मीर पर सालसी की पेशकश को भी खुशाइंद करार दिया। सदर आज़ाद कश्मीर ने कहा कि मसला कश्मीर एक अहम नहज पर पहुंच चुका है और अब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से मसला कश्मीर पर सालसी की पेशकश से भरपूर फ़ायदा उठाना चाहिए। मसला कश्मीर पर होने वाले मुज़ाकरात में कश्मीरियों को भी मुज़ाकरात की मेज़ पर बिठाना चाहिए ताकि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर का मुस्तकिल, जामे और पायदार हल निकल सके। इस मौके पर सदर रियासत और सरदार तनवीर इलियास खान ने आज़ाद कश्मीर की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की। इस मौके पर सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और सरदार तनवीर इलियास खान के दरमियान बाहिमी दिलचस्पी समेत दिगर अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना है कि कोई शक नहीं, कश्मीर पाकिस्तान की शहरक है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने जिना यूनिवर्सिटी बराए ख़वातीन कराची का दौरा किया। यूनिवर्सिटी आमद पर इंतज़ामिया और तालिबात ने उनका पुरजोश इस्तकबाल किया और DGISPR ने तालिबात को ऑपरेशन बुनियादी मरसूस में हिकमत अमली कुर्बानियों से आगाह किया और कहा कि ऑपरेशन में अवाम बिलखसूस तालबा और तालिबात ने कलीदी किरदार अदा किया है। तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि भारतीय स्ट्रेटेजिक मफरूज़ों को हमेशा के लिए ज़मीन बोस कर दिया। बलूचिस्तान के अवाम मजहब, सकाफत, रवायात के रिश्तों में बंधे हैं। फितना अल हिंदुस्तान के मुट्ठी भर दहशतगर्द बलूचिस्तान से रिश्ते को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। अलावा अज़ीज़ यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया तालिबात की जानब से पाक फौज को जंग में कामयाबी पर खिराज तहसीन पेश किया गया। यूनिवर्सिटी तालिबात ने कहा कि हम अफवाज पाकिस्तान से हैं और अफवाज पाकिस्तान आवाम से हैं। आवाम और अफवाज पाकिस्तान का रिश्ता हमेशा से इंतहाई मजबूत था और हमेशा रहेगा। तालिबात ने भरपूर जोशो जज्बे का मुजाहरा किया और मजीद सेशंस मुनक्किद करने की ख्वाहिश जाहिर की। इसराइली वज़ीर दिफा कार्ड्स का कहना है कि खामनाई का भी सदाम हुसैन जैसा अंजाम हो सकता है, वो पड़ोसी मुल्क के डिक्टेटर की किस्मत को याद रखें। इसराइली वज़ीर दिफा कार्ड्स का कहना है कि मैं ईरानी आमर को खबरदार करता हूँ कि वो भी इसी तरह अंजाम को पहुँच सकते हैं जैसा इराक के माजूल सदर सदाम हुसैन का हुआ था। कार्ड्स का कहना था कि खामनाई पड़ोसी मुल्क के डिक्टेटर की किस्मत को याद रखें जिसने इसराइल के खिलाफ यही कुछ किया था जो वो आज कर रहे हैं। इसराइली वज़ीर दिफा ने तेहरान के रिहायशियों के लिए इसराइली धमकियों को दोहराते हुए कहा कि तेहरान में हुकूमत और फौजी अहदाफ के खिलाफ कार्रवाई जारी रखेंगे। याद रहे, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को निशाना बनाने की धमकी दी थी। इसराइली मीडिया के मुताबिक वज़ीर आज़म ने कहा था कि इसराइल आला ईरान लीडर को कत्ल करने के इम्कान को मुस्तरद नहीं करेगा, जिससे तनाज़ा ख़त्म हो जाएगा और तनाज़ा ख़त्म होगा। और इसराइल ने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को कत्ल करने के ट्रंप के मंसूबे को वीटो करने की तरदीद कर दी। ईरान ने जंग के 5वें रोज़ इसराइल पर मिसाइलों से एक और बड़ा हमला करते हुए सेहोनी रियासत के दारुल-हुकूमत तल अबीब और हीफा को चौथी बार निशाना बनाया, जिसके नतीजे में हीफा ऑयल रिफाइनरी मुकम्मल तौर पर बंद हो गई जबकि रिफाइनरी के 3 मुलाजिम भी हलाक हो गए। इसराइली फौज के तर्जुमान ने ईरान को धमकी देते हुए कहा है कि जो कुछ इसराइल ने लबनान, गजा और मगरबी किनारे में किया, ईरान में भी वही करेंगे। और इसराइली मीडिया ने दावा किया है कि इसराइली अफवाज ने एक बार फिर इस्लामी जमहूरिया ईरान के सबसे आला फौजी कमांडर को शहीद कर दिया है। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइली फ़ज़ाइया के तैयारों ने तेहरान के कल्ब में वाक़े एक फ़ाल कमांड सेंटर को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में ईरान के चीफ ऑफ वार स्टाफ अली शादमानी शहीद हो गए, जबकि पासदारान इनकलाब का कहना है कि इसराइल पर ड्रोन्स और मिसाइल से हमला किया है। ये ईरान का इसराइल पर नवा हमला है। वादा सादिक 3 के जरिए बेगुनाहों का बदला लिया जा रहा है। ईरानी सिक्योरिटी काउंसिल ने कहा है कि आज चौथा दिन इंतहाई खतरनाक होगा और इसराइल को रात के वक्त दिन का मंजर दिखाई देगा।
ایران کی پاسداران انقلاب نے انتباہ جاری کیا ہے کہ اسرائیلی شہری تل ابیب سے نکل جائیں کیونکہ وہاں بڑا حملہ کرنے والے ہیں۔ ہمارا ہدف عسکری تنصیبات اور حکومتی مراکز کو نشانہ بنانا ہے۔ اسرائیلی شہری فوری طور پر دارالحکومت تل ابیب سے نکل کر کسی دوسرے شہر چلے جائیں۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کا اگلا ٹارگٹ پاکستان ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے منصورہ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ سب سے منافق قوت کے طور پر سامنے آیا ہے۔ امریکہ ایک طرف جنگ بندی کی بات کر رہا ہے اور دوسری طرف اسرائیل کو فوجی امداد بھی فراہم کر رہا ہے۔ ایران پر ایٹمی ہتھیاروں کا الزام لگایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ نسل کشی اور ناحق قتل عام کرتا ہے۔ تمام مسلم ممالک ایران کے ساتھ ہیں۔ کچھ ممالک جو اسرائیل کی پشت پناہی کر رہے ہیں وہ یاد رکھیں ان کا خواب گریٹر اسرائیل ہے۔ اسرائیل ایران میں مرضی کی رجیم چینج کر کے اپنی سرحدیں بڑھانا چاہتا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ اسرائیل اور امریکہ کا اگلا ٹارگٹ پاکستان ہے، جس کا اظہار وہ کبھی کرتے بھی ہیں۔ پاکستان کا ایٹمی پروگرام اسرائیل کو کھٹکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امن کے نام پر ووٹ لے کر آنے والا ٹرمپ امن تباہ کر رہا ہے۔ ٹرمپ کی ثالثی مسئلہ کشمیر کو حل نہیں کر سکتی۔ ایران کی حمایت کرنا مسلم ممالک کی ذمہ داری ہے، ورنہ کوئی نہیں بچے گا۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر اور مرکزی رہنما پاکستان مسلم لیگ نون راجہ محمد فاروق حیدر خان نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے آزاد کشمیر کے 7 دہائیوں سے حل طلب مسائل کو حل کرتے ہوئے ریاست کو ترقی اور خوشحالی کے راستے پر گامزن کیا۔ چناری کے نواحی علاقے امرا ساون میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے راجہ فاروق حیدر کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک عوامی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ریکارڈ ترقیاتی کام کیے۔ ان سب کا کریڈٹ میری جماعت اور میرے حلقہ انتخاب کے لوگوں کو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ختم نبوت کے لیے آئین میں ترمیم کی، آزاد کشمیر کی منتخب اسمبلی اور حکومت کو 13ویں ترمیم کے ذریعے بااختیار بنایا، مالیاتی خود مختاری کی منزل حاصل کی۔ نوجوانوں نے ہمارے دور میں میرٹ پر NTS اور پبلک سروس کمیشن کے ذریعے نوکریاں حاصل کیں۔ فاروق حیدر کا کہنا تھا کہ جماعت میں روزانہ جوک در جوک لوگوں کی شمولیت مسلم لیگ نون کی عام انتخابات میں کامیابی کی ضمانت ہوگی۔ تقریب آمد پر کارکنوں کی جانب سے راجہ فاروق حیدر خان کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی آزاد کشمیر و گلگت بلتستان ڈاکٹر محمد مشتاق خان نے جماعت اسلامی کے زیر اہتمام اسپتالوں میں سہولیات کے فقدان کے خلاف قائم احتجاجی کیمپ کا دورہ کیا۔ امیر جماعت اسلامی نے شیخ زاید اسپتال سمیت تمام اسپتالوں میں علاج معالجہ کے فقدان اور دیگر مسائل پر تفصیلی گفتگو کی۔ امیر ڈاکٹر محمد مشتاق خان نے کہا کہ ہم مقامی تنظیم کے چارٹر آف ڈیمانڈ کے مطابق تمام مسائل کا فوری حل چاہتے ہیں۔ اس سلسلے میں مرکزی قیادت مقامی جماعت کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شیخ زاید اسپتال کے مسائل ایسے ہیں جو حل طلب ہیں اور ضلع پونچھ کو جان بوجھ کر پسماندہ رکھا گیا ہے۔ اگر ان مسائل کو فوری طور پر حل نہ کیا گیا تو جماعت اسلامی جلد اپنا اگلا لاہے عمل دے گی جو بہت بھیانک ہوگا۔ ڈاکٹر محمد مشتاق کا کہنا تھا کہ جماعت اسلامی اپنا آئینی اور قانونی حق استعمال کرتے ہوئے پرامن احتجاج کر رہی ہے۔ حکومت اس احتجاج کو ہلکا نہ لے، مطالبات کے پورے ہونے تک یہ احتجاج جاری رہے گا۔ جماعت اسلامی اور اسلامی جمعیت طلبہ راولاکوٹ نے راولاکوٹ سے IT ایکسیلنس سینٹر کی منتقلی کے خلاف 25 جون تک کی ڈیڈ لائن دیتے ہوئے سینٹر کی رجسٹریشن کو یقینی بنانے اور اسے مستقل کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی راولاکوٹ سردار عدنان رزاق، ناظم اسلامی جمعیت طلبہ راولاکوٹ عبدالحنان اور دیگر نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے آزاد کشمیر کے آئندہ بجٹ میں پونچھ بھر کے تعلیمی اداروں کے لیے خصوصی طور پر اضافی بجٹ مختص کرنے پر زور دیتے ہوئے یہ مطالبہ کیا کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ریجنل دفتر کے قیام کو یقینی بناتے ہوئے CMH میں سہولیات کے فقدان کو ہنگامی بنیادوں پر دور کیا جائے اور اسپیشل ایجوکیشن سینٹر کو پرائمری کے بجائے ہائی اسکول کا درجہ دیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ 2022 میں راولاکوٹ میں IT ایکسیلنس سینٹر کا قیام عمل میں لایا گیا اور 3 سالوں میں 700 طلبہ کو IT سے متعلقہ تعلیم اور ایسے کورسز کروائے گئے جو پرائیویٹ سطح پر انتہائی مہنگے ہونے کی وجہ سے نوجوانوں کی پہنچ سے دور تھے۔ انہوں نے کہا کہ ان کورسز کی بدولت ہمارے نوجوانوں نے فری لانسنگ کی مدد سے اندرون و بیرون ملک روزگار کے مواقع حاصل کیے اور اب
اس ادارے کو یہاں سے منتقل کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں جو انتہائی افسوسناک ہے، مگر ان کی کوششوں کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ راولہ کوٹ پانیولہ میں ٹرک حادثے کا شکار، ڈرائیور جاں بحق جبکہ ساتھی شدید زخمی۔ ذرائع کے مطابق پانیولہ کے نواحی علاقے بنگوئی ہلاں کے مقام پر ٹرک کو حادثہ پیش آیا۔ حادثے کے نتیجے میں ڈرائیور موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا جبکہ اس کا ساتھی شدید زخمی ہوا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ حادثہ بریک فیل ہونے کے باعث پیش آیا ہے اور ٹرک ہری پور پاکستان سے آزاد کشمیر آ رہا تھا۔ جاں بحق ڈرائیور اویس ولد حبیب اللہ کا تعلق کراچی سے بتایا جاتا ہے جبکہ زخمی شخص رانا مبشر کا تعلق بھی کراچی سے ہے۔ زخمی شخص کو مقامی اسپتال میں فرسٹ ایڈ کے بعد راولپنڈی ریفر کیا گیا جبکہ جاں بحق شخص کی میت کو کراچی روانہ کر دیا گیا۔ ممتاز نوجوان کشمیری رہنما ڈاکٹر مزمل ایوب ٹھاکر نے کہا ہے کہ نوجوان سوشل میڈیا کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے بھارتی مظالم کو دنیا کے سامنے لائیں اور مسئلہ کشمیر کے حوالے سے عالمی رہنماؤں تک اپنا پیغام پہنچائیں۔ جموں کشمیر لبریشن سیل نیشنل کوارڈینیشن ونگ کے زیر اہتمام ای لائبریری راولپنڈی میں خصوصی لیکچر سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر مزمل ایوب ٹھاکر نے کہا کہ نوجوان نسل مظلوم کشمیریوں کی انصاف پسند اور انتھک جدوجہد کے لیے اپنی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت سے مظلوم کشمیریوں کے حق میں آواز بلند کرے، اور انہوں نے جموں کشمیر لبریشن سیل کی نوجوانوں میں مسئلہ کشمیر کے حوالے کی جانے والی کاوشوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر لبریشن سیل کا سوشل میڈیا بھارتی ظلم و جبر کو دنیا کے سامنے لانے کے لیے بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ انہوں نے عالمی برادری سے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل میں اپنا بھرپور کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے۔